وسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قابل سب اکرام و تکریم سامعین محترم، عزیزان گرامی، میرے انتہائی واجب و احترام بزرگ و دوست و عزیز بھائیو، الحمدللہ اللہ کا فضل ہوا، اللہ کا کرم ہوا، اللہ کا احسان ہوا کہ اللہ رب العزت نے آپ حضرات کو اپنے مہمان خانے کے اندر بلوا لیا. سب لے کر کہہ دیں الحمدللہ. رب ذوالجلال کا جو مہمان خانہ ہے، دیوان خانہ ہے، جہاں اللہ رب ذوالجلال اکرام کرتا ہے، اعزاز سے نوازتا ہے، وہ دنیا کے اندر مساجد ہیں. روایات کے اندر آتا ہے آسمان کے اوپر اگر کوئی انسان چلا جائے اور آسمان سے نیچے اگر کوئی دیکھے، ساری زمین جو ہے وہ اندھیرے میں ہوگی اور چور ٹمٹماتے چراغ چلے ہوئے آب و تاب کے ساتھ جل رہے ہوں گے، وہ اللہ کی مسجدیں ہیں. کل قیامت کے دن جب اللہ رب العزت اس زمین و آسمان کو ختم کر دیں گے، جتنی بھی انسانیت ہے ختم ہو جائے گی، جتنی مخلوقات ہیں ختم ہو جائیں گے، اللہ رب العزت ایک ضرب لگائے گا، کوڑا لگائے گا، اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ الْقَارِعَةُ مَا الْقَارِعَةُ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِحْنِ الْمَنْفُوشِ فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ نار حامية الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة. اللہ رب العزت کل زمین پر ایک کوڑا لگائیں گے، پھر اللہ رب العزت ساری چیزوں کو ختم کر دیں گے، زمین ختم ہو جائے گی، آسمان ختم ہو جائے گا، یہ سورج نظر آنے والا ختم ہو جائے گا. اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ سورج بار پڑ گیا، وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ یہ کواکب، یہ ستارے، یہ کہکشاں سب کچھ ختم ہو گئے. اللہ رب العزت پھر آسمان سے، پھر سورج سے نیچے اتریں گے، پھر آسمان کو ختم کریں گے. اِذَا السَّمَاءُ انْفَطَرَتْ وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْكَدَرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ. پھر اللہ رب العزت ایک اور کوڑا مارے گے، اِذَا السَّمَاءُ انشَقَّتْ وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ. رب ذوالجلال سب کچھ ختم کر دیں گے، ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی، یہ جن ختم ہو جائیں گے، یہ پرند ختم ہو جائیں گے، یہ نوری مخلوق ختم ہو جائے گی، یہ نانی مخلوق ختم ہو جائے گی، یہ ہوائی مخلوق ختم ہو جائے گی، یہ فضائی مخلوق ختم ہو جائے گی، سب کچھ ختم ہو جائے گا. اللہ رب العزت پھر کیا کریں گے؟ دنیا کے اندر جو انسان ہیں
ان کو سامنے لا کر کھڑا کر دیں گے پھر ان کا حساب و کتاب شروع ہو جائے گا جب وہ حساب و کتاب شروع ہو جائے گا اللہ رب العزت دو ٹولیاں بنائیں گے ایک ٹولی تو ایسی ہوگی جو جہنم کی طرف جائے گی اور دوسری ٹولی وہ ہوگی جو جنت کی طرف جائے گی رب العزت ایک اعلان فرما دیں گے وہ اعلان کیا ہوگا وانقاذ اليوم ایها المجرمون آج میری غیرت اتنا گوارا نہیں کرتی کہ نیک لوگ بد لوگ اکٹھے ہو جائیں دنیا کے اندر تو تم محفلوں کے اندر زانی بھی ایک ساتھ تھا بزرگ بھی ایک ساتھ تھا نیک بھی ایک ساتھ تھا گنہگار بھی ایک ساتھ تھا سارے ایک ساتھ چل رہے تھے لیکن اب آخرت ہے اب میں رب ذوالجلال ہوں میں اپنی سیٹ پر بازوان ہوں میں اپنے عرش والا پر موجود ہوں میرے سامنے پوری مخلوق ہے سب کچھ ہو لیکن آج میری غیرت اتنا گوارا نہیں کرتی جو مسجدوں کے اندر آتے تھے جو مجھے راضی کرتے تھے جو دن رات مجھے راضی کرنے کے لیے کوشاں رہتے تھے جو صبح تہجد میں اٹھ کر مجھے یاد کرتے تھے جو رات کی تراویح کے اندر کھڑے ہو کر مجھے یاد کرتے تھے جو روزے میں مجھے یاد کرتے تھے جو زکات دے کر مجھے راضی کرنے کی کوشش کرتے تھے جو حج کر کے میرے سامنے بڑا گندا حال ہو کر مجھے راضی کرنے کی کوشش کرتے تھے جو عرفات کے اندر کھڑے ہو کر بڑا گندا حال ہو کر زاروں قطار روتے تھے جو مینا کے اندر جا کر مجھے راضی کرنے کی کوشش کرتے تھے نہ دن دیکھتے تھے نہ رات دیکھتے تھے نہ صبح دیکھتے تھے نہ شام دیکھتے تھے ہر لمحہ ہر لحظہ ہر وقت مجھے یاد کرنے کے لیے ہر وقت مجھے یاد کرنے کے لیے مجھے راضی کرنے کے لیے سرگردان رہتے تھے کوشاں رہتے تھے آج میری غیرت اتنا گوارا نہیں کرتی کہ میں ان لوگوں کے ساتھ کھڑا کر دوں جو دنیا کے اندر نافرمانی کیا کرتے تھے جو دنیا کے اندر مجھے ناراض کرنے کے لیے سرگردان رہتے تھے کوشاں رہتے تھے ارے بہو کی محفل زینت بنا کرتے تھے رات کے سناٹوں کے اندر عیاشی کیا کرتے تھے رات کے سناٹوں کے اندر زنا کیا کرتے تھے ادھر روزہ رکھنے والا روزہ رکھتا تھا وہ روزہ نہیں رکھا کرتے تھے ادھر نماز پڑھنے والا نماز پڑھنے کے لیے جاتا تھا ارے بھائی صاحب ارے فلاں صاحب آئے تو صحیح میرے ساتھ آئے جا کر نماز پڑھ لیتے ہیں آئے جا کر سجدہ کر لیتے ہیں جا کر اللہ کو راضی کر لیتے ہیں اللہ رب العزت فرمائیں گے جب جب دنیا کے اندر یہ لوگ میرے بندوں کو یہ ساتھ نہیں تھے ایک بندہ کہتا تھا ارے تو جا تو مسجد ہے ارے تو جا تو مسجد والا ہے ارے تو جا کے اللہ کو راضی کر مجھے اللہ معاف کر دے گا فرمایا کہ دنیا کے اندر اگر آپ لوگ اکٹھے کھڑے ہو سکتے تھے ایک جگہ پر اکٹھے ہو لیکن آج میری غیرت اتنا گوارا نہیں کرتی کہ میں آپ لوگوں کو اکٹھا کروں پھر اللہ رب العزت ایک کوڑا ماریں گے وہ کوڑا کیا ہوگا رمضان یوم ایھا المجرمون ایک طرف نیک لوگ ہو جائیں گے ایک طرف بد لوگ ہو جائیں گے نیک لوگوں کے اوپر اللہ رب العزت دائیں طرف اعمال نامہ ان کے ہاتھ میں بھرا دے گا ارے دنیا میں اعتکاف کرنے والو ارے دنیا میں مجھے راضی کرنے والو من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه جس نے لیلۃ القدر کو پا لیا اس نے اللہ کو پا لیا فرمایا من ساما جس نے روزہ رکھا اس نے اللہ کو پا لیا فرمایا کہ جس نے رات تراویح کے اندر اللہ رب العزت کو راضی کر لیا اللہ رب العزت کے سامنے کھڑا ہو گیا میرے بھائیو اس نے اللہ رب العزت کو راضی کر لیا اللہ رب العزت کو پا لیا دنیا کی ہر چیز کو پا لیا فرمایا کہ یہ اللہ کے سامنے جب جائیں گے تو اللہ رب العزت ان دونوں کو علیحدہ کر دیں گے ایک طرف ہو جائے گا دوسرا دوسری طرف ہو جائے گا ایک کو جہنم کی طرف بھیج دیں گے ایک کو جنت کی طرف بھیج دیں گے پھر اللہ رب العزت ایک اور سفر چلائیں گے وہ کیا ہوگا انسانیت جنت کے اندر چلے گی ارے نوری مخلوق جنت کے اندر لالی مخلوق جنت کے اندر ہوا فضا خلا کے اندر جو مخلوق جنت کے اندر جو اللہ کی فرما بردار ہے جنت کے اندر چلے جائے گی پھر اللہ رب العزت فرمائیں گے دنیا کی ایسی خطے ہیں ایسی زمین کے ٹکڑے ہیں ایسی جگہ ہیں جو دنیا میں میرے دیوان خانے تھے جو دنیا میں میرے مہمان خانے تھے جہاں میں اپنے محبوبین کا اکرام کیا کرتا تھا جہاں میں اپنے محبوبین کو بلا بلا کر وہاں کھڑا کیا کرتا تھا ارے ان کو بلایا کرتا تھا ارے تو بھی آ جا تو بھی آ جا تو بھی آ جا سال کو بلایا کرتا تھا کروڑوں کی مخلوق ہوتی تھی ان کے اندر سے میں چنا کرتا تھا جیسے میں نے اپنے محبوب کو چنا ان اللہ اصطفى آدم ارے ساری انسانیت کے اندر سے میں نے آدم کو چنا نوح کو چنا آلِ ابراہیم کو چنا آلِ عمران کو چنا حضرت ابراہیم کو چنا اسماعیل کو چنا یوشع کو چنا ساری کی ساری انسانیت کے اندر سے میں نے انبیاء کو چنا پھر ان انبیاء میں سے میں نے اپنے محبوبین بندوں کو چنا پھر تابعین کو صحابہ کو چنا اور اس کے بعد ایسے لوگوں کو چنا جو میرے برگزیدہ تھے جن پر مجھے محبت تھی جن کے ساتھ مجھے محبت تھی جن پر مجھے پیار آ رہا تھا ارے ان سب کو میں نے چنا اور چن کے مسجد کے اندر لے کر آئے فرمایا کہ دنیا کے اندر جتنے بھی یہ ٹکڑے نظر آ رہے ہیں لاکھوں میں ہیں کروڑوں میں ہیں اربوں میں ہیں دنیا کے کسی خطے کے اندر
مسجد کے ساتھ زمین کے سارے ٹکڑے یہی ختم ہو جائیں گے کیونکہ اذا زلزلت الارض زلزالها سب کچھ ختم القارعة ما القارعة سب کچھ ختم یوم یکون الناس کالجبال کالعہین المنفوش سب پہاڑ ختم ہو جائیں گے ریزہ ریزہ ہو جائیں گے فرمایا اللہ رب العزت ان مسجدوں کو اٹھائیں گے انسانوں کے ساتھ مسجد کے جنت کے اندر داخل کر دیں گے اب جب مسجد کو اللہ رب العزت جنتوں کے اندر داخل کریں گے تو میرے بھائیوں جنت کے اندر داخل ہونا ہو مسجد کے اندر آ جائے یہ مسجد جو ہے یہ جنت کے نمونے ہیں یہ مسجد جو ہے ہم مسجد کے اندر آتے ہیں ہم سمجھ لیں کہ دنیا کے اندر ہم اللہ رب العزت کی جنت کے اندر موجود ہیں اس لیے فرمایا جس شخص کی موت مسجد کے اندر آ گئی حساب و کتاب نہیں ہے مسجد کے اندر آ گئی ماضی کے سارے گناہ معاف جنت کے اندر آ گئی یہ جنت کا ماحول ہے اللہ کی نورانی مخلوق ہمارے درمیان موجود ہے اللہ کی رحمت کی مسلسل بارش ہم پر ہو رہی ہے اللہ رب العزت ہم ہماری طرف متوجہ ہیں میرے بھائیو آپ اپنی ہمت سے یہاں پر آئیں اپنی توفیق سے آئیں نہ بالکل نہیں بالکل نہیں اللہ کی توفیق سے آئیں ہمیں اللہ کی توفیق سے آئے ہیں اللہ نے ہمیں پکڑا پکڑ کر ہمیں یہاں تک پہنچا مسجد کے اندر لے آئے مسجد کی چار دیواری کے اندر لے آئے پھر اللہ رب العزت دیکھے نا جب انسان کسی کو اپنے گھر بلواتا ہے دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں ایک باہر کی یاری ہوتی ہے ایک گھر کی یاری ہوتی ہے باہر کی آ رہی ہوتی ہے دوست باہر کا بھی ہے گھر کا بھی ہے ایک دوست ایسا ہوتا ہے کہ انسان اسے کہتا ہے کہ بھائی تیری دوستی ضرور ہے لیکن کیا ہے تجھے کھانے کا وقت ہے پینے کا وقت ہے سب چیزوں کا وقت میں اس طرح کرتا ہوں ہوٹل کے اندر کھانا کھاتا ہوں چائے پلاتا ہوں ہوٹل کے اندر چائے پلا دیتا ہوں اگر تجھے میں کسی اچھے ہوٹل میں چلتے ہیں ارے بھائی کسی اچھے ہوٹل میں چلتے ہیں جا کر کھانا کھلا دیتا ہوں کسی اچھے ہوٹل میں چلتے ہیں جا کر جو ہے وہ آپ کو چائے پلا دیتا ہوں ارے باہر جا کر کہیں جوس ہم پی کر آ جاتے ہیں ایک دوست یہ ہے اور ایک دوست وہ ہوتا ہے کہ بندہ پکڑ پکڑ کے اسے کہتا ہے یار گھر آؤں نہ کبھی آپ جو کہو گے میں بنا کر آپ کو دوں گا آپ کی بھابھی آپ نے انتظار کر لیے کہ آپ نے فلاں دوست آپ گھر میں بنائے نا ہم کچھ اس کا اکرام کریں ہم اسے کچھ بنا کر دیں چائے پینی ہے آؤ گھر چلتے ہیں چھوڑ یار ہم لوگ آؤ گھر چلتے ہیں کھانا کھانا ہے باہر ہم لوگ کو چھوڑ آؤ گھر چلتے ہیں ہوتا ہے کہ نہیں دنیا کے اندر ایسا ہوتا ہے بالکل اسی طرح ایک یاری ہوتی ہے باہر اور ایک یاری ہوتی ہے مسجد اللہ رب العزت کے ہر انسان اللہ رب العزت کا دوست ہے ہر بندہ اللہ کا قریبی ہے کیونکہ اللہ نے سب کو پیدا کیا ہے ماں کسی سے نفرت کر سکتی ہے ماں کبھی بھی کسی سے نفرت نہیں اگر پانچ بچے ہیں دس بچے ہیں ماں سب سے محبت کرے گی لیکن ایک بچہ ایسا ہوتا ہے کہ ماں اس کا بہت زیادہ خیال رکھتی ہے ذرا سا اسے کچھ ہوتا ہے تو ماں کہتی ہے نہیں یہ میرا بچہ بہت زیادہ خیال رکھنے والا ہے یہ میرا بچہ بہت زیادہ خیال رکھتا ہے اس کا خیال رکھنا چاہیے اور ایک بچہ ایسا ہوتا ہے نافرمان ہوتا ہے وہ کہتا ہے بس ٹھیک ہے میرا بچہ ہے مجھے محبت ہے تجھے کھانا بھی دوں گا کھانا بھی دوں گی پینا بھی دوں گی گھر کے اندر بھی تو رہے گا لیکن بس ٹھیک ہے گزارا کرو گے سب میرا گزارا چل رہا ہے ارے اللہ رب العزت تو 70 گاؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے اللہ رب العزت پھر بھی سب سے محبت کرتا ہے اللہ رب العزت سب کو جو ہے اپنے ساتھ محبت کی نظر میں رکھتا ہے تو میرے بھائیوں میرے بزرگوں آپ لوگ خوش نصیب لوگ ہیں خوش نصیب لوگ ہیں آپ لوگ چنے ہوئے لوگ ہیں چنے ہوئے ہیں جیسے قرآن نے کہا ان اللہ اصطفى آدم اللہ رب العزت نے ساری انسانیت کے اوپر نظر ڈالی آدم کو چن لیا آدم نہ ہوتے کوئی اور نام پر بندہ ہوتا اگر چنا ہوا کوئی اور ہوتا تو آدم کہتے ہیں آدم کی جگہ کوئی اور ہوتا ابراہیم کی جگہ کوئی اور ہوتا نوح کی جگہ کوئی اور ہوتا ریاض کی جگہ کوئی اور ہوتا زکریا کی جگہ کوئی اور ہوتا ابراہیم کی جگہ کوئی اور ہوتا اسماعیل کی جگہ کوئی اور ہوتے یوشا کی جگہ کوئی اور ہوتے زبیح کی جگہ کوئی اور ہوتے دانیال کی جگہ کوئی اور ہوتے حنزلہ کی جگہ کوئی اور ہوتے اسی طرح وبا کی جگہ کوئی اور ہوتے ریاض کی جگہ کوئی اور ہوتے موسیٰ کی جگہ کوئی اور ہوتے داؤد کی جگہ کوئی اور ہوتے اور عیسیٰ کی جگہ کوئی اور ہوتے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ کوئی اور ہوتا اگر کسی اور اللہ نے جھوٹنا تھا لیکن اللہ رب العزت نے ساری انسانیت کے اندر سے ان سارے انبیاء کو چنا ان پیغمبروں کو چنا اور پیغمبروں کو چن کر اللہ رب العزت نے میرے اور آپ کے لیے مشاہدہ ایک آئیڈیل بنا دیا بالکل اسی طرح اللہ رب العزت نے اسلام آباد کی چار دیواری کے اندر نظر ڈالی راولپنڈی کی چار دیواری کے اندر نظر ڈالی پھر ان چار دیواری کے اندر نظر ڈالنے کے بعد فلاں حاجی صاحب کو بھی لے کر آیا جائے
فلان کو بھی لے کر آیا جائے فلان کو بھی لے کر آیا جائے فلان کو بھی لے کر آیا جائے فلان کو آپ نے ان کا ایک گلدستہ بنا دیا اور گلدستہ بنا کر لال مسجد کی چار دیواری کے اندر آپ کو لا کر بٹھا دیا. یہ اللہ کا کرم ہے, اللہ کا فضل ہے, اللہ کا احسان ہے. اللہ ہی اللہ ہے میرے بھائیو, جو انسانوں کے ساتھ یہ محبت کرنے والا ہے. آپ چنے ہوئے لوگ ہیں. اس لیے ہمارے بزرگ گزرے ہیں حضرت مولانا زکریا رحمہ اللہ, فضائل اعمال جی انہوں نے لکھی ہے نا, حضرت مولانا زکریا رحمہ اللہ بیان کرنے کا انداز بیان یہی گھمایا کرتے تھے. لکھت پڑھت میں ہوتی تھی, درس و تدریس میں ان کا وقت گزرتا تھا, لیکن یہ مستقل بیان نہیں فرمایا کرتے تھے. حضرت مولانا مفتی شفیع عثمانی نفر اللہ قبرہ شیخ الاسلام حضرت مفتی تقی عثمانی دامن برکاتہ مولا عالیہ کے والد محترم مفتی شفیع عثمانی نفر اللہ قبرہ, یہ اور مولانا زکریا رحمہ اللہ دونوں آپس میں ساتھی تھے دارال دیوبند کے. تو مولانا زکریا رحمہ اللہ ہندوستان سے پاکستان تشریف لائے, کراچی آئے, دارال کراچی جو اس وقت حالیہ موجود ہے. تو مولانا زکریا رحمہ اللہ اور کیونکہ یہ آپس کے دوست بھی تھے, کلاس فیلو بھی تھے, ایک ساتھ پڑھا تھا, اور آپ کو پتا ہے جو کلاس فیلو ہوتے ہیں ان کے آپس میں بے تکلف بھی ہوتی ہے, چاہے وہ عمر کے کسی حصے میں بھی پہنچ جائے. اب جیسے ہی وہ آئے تو حضرت مفتی صاحب رحمہ اللہ نے فرمایا کہ آپ نے طلبہ کے سامنے بیان کرنا ہے, آپ نے طلبہ کے سامنے بیان کرنا ہے. انہوں نے کہا حضرت آپ جانتے ہیں میرا بیان کا مزاج نہیں, میں بیان نہیں کرتا, بیان آپ کریں, چلے میں کوئی کتاب پڑھا دوں گا, کوئی حدیث پڑھا دوں گا, کوئی فلاں کر دوں گا. مزاج ہوتا ہے کہ اللہ نے اس میں مزاج کیا ہوتا. اب یقین کریں کہ مفتی صاحب کرنا ہے نہیں کریں گے, کریں گے. اب دوست کی بات تو ڈال نہیں سکتے نا. اب وہ ممبر رسول پر تشریف فرما ہوئے, سامنے جو ہے وہ طلبا کو بٹھایا گیا, جمعہ وقت جو طلبا ہے وہ سارے بیٹھ گئے. تو ہمارے سکھ جائے مولا نے وہ جملہ کہا جو میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں, فرمان نہیں کہا ہے زبان میری گندی ہے, میں آپ کے سامنے میں آپ کو کیسے یہ جملہ کر لیں, آپ خدا اللہ رب العزت کے چنے ہوئے ہو, لیکن یہ ہے کہ نقل ہے, نقل ہے. تو مولا زکریا رحمہ اللہ آئے اپنے دوست مفتی شفیع عثمانی نبا اللہ مقدو کے فرمان پر تشریف فرما ہوئے, دو منٹ کی نہیں بلکہ چند سیکنڈ کا بیان کیا, وہ آخر دعوانی فرمانے لگے اے طلبہ اپنی حیثیت پہ جانو, اے طلبہ اپنی حیثیت پہ جانو, تم بہت بڑی حیثیت کے مالک ہو. وہ آخر دعوانا کیا حیثیت ہے ایک طالب علم کی, کیا حیثیت ہے اگر وہ پہچان میں آ جائے نا, آپ کی کیا حیثیت ہے اگر آپ پہچان میں آ جائے نا. فرمایا روایات کے اندر آتا ہے کہ قیامت کے دن ہوگا, حشر کا میدان ہوگا, اللہ رب العزت سارے کے سارے جانوروں کی طاقت کو سامنے لے کر آئیں گے, پھر ایک جانور ایسا آئے گا دنیا میں جسے شیر کہا جاتا ہے, اور وہ شیر ہے وہ چل رہا ہوگا, چلتے چلتے دھمک کی آواز آئے گی, چلنے کی آواز آئے گی, چلے گا دھمک کی آواز آئے گی, دنیا کے اندر اپنی حیثیت کو نہیں پہچانا. اگر دنیا کے اندر تو اپنی حیثیت کو پہچان جاتا نا, پہچان جاتا تو کبھی بھی انسانوں کے ہاتھ نہ چلتا. تیرے لیے تو پنجرا چھوٹا سا جو پنجرا ہے نا, چھوٹا سا جو پنجرا ہے وہ تیرے لیے کوئی معنی نہ رکھتا, طاقت تیرے اندر نہیں اتنی رکھی ہوئی, تو ایک ٹکر مارتا وہ پنجرا ختم ہو جاتا, تو چھوٹے سے انسان کو جو ہے وہ قابو کر لیتا, تجھے اپنی حیثیت کے نہیں پتا تھا. اگر دنیا کے اندر تجھے تیری حیثیت کا پتا چل جاتا تو تو ایک انسان کو بھی نہ چھوڑتا, ایک انسان کو بھی نہ چھوڑتا. تو میرے بھائیوں میرے بھائیوں میرے بزرگوں, اللہ رب العزت نے ہم پر آپ پر فضل کیا کہ اللہ رب العزت نے سب لوگوں میں سے چنا, اور چن کر آپ کو آپ کی حیثیت بتانے کے لیے کہ آپ وہ لوگ ہیں, با حیثیت لوگ ہیں کہ آپ لوگوں کو میں اٹھایا اور اٹھا کر مسجد کی چار دیواری کے اندر لے گیا. دیکھیے آپ کے خاندان کے اندر سے آپ کے دوست احباب بھی ایسے لوگ ہیں جو نہیں مسجد کے اندر آتے, رمضان مبارک کے اندر بھی نہیں آتے. اللہ رب العزت ہم سب کو توفیق عطا کرے کہ ہم مسجد کی چار دیواری کے اندر. اللہ رب العزت نے آپ کو رمضان مبارک عطا کیا, پھر رمضان مبارک کے اندر آخری عشرہ عطا کیا, پھر آخری عشرے میں اللہ رب العزت نے آپ کو توفیق عطا فرمائی آپ مسجد کی چار دیواری کے اندر.
آپ چنے ہوئے لوگ مسجد کی چار دیواری کے اندر آئے، چار دیواری کے اندر آ کر جب آپ عبادت کر رہے ہیں، اب آپ مجھے ایک چیز بتائیں نا، آپ لوگوں سے میں ایک سوال کرتا ہوں، آپ لوگ مجھے ایک چیز بتائیں، مسجد کی چار دیواری کے اندر ہیں آپ، اتنی چیزوں کے مستحق بن رہے ہیں، نمبر ایک روزہ، اس روزہ رکھنے میں سحری اور افطار کے جو دعا مانگی جائے کیا ہوتی ہے؟ شک کے ساتھ دعا نہیں مانگی، آپ چنے ہوئے لوگ ہیں، آپ کی حیثیت ہم سب سے بڑھ چکی ہے، بڑھ چکی ہے، عام انسانوں سے بڑھ چکی ہے، آپ کی زبان کے اندر تاثیر پہلے کم تھی، کل آج اس سے ڈبل ہو چکی ہے، اللہ کی توجہ پہلے کم تھی اب آپ کی طرف زیادہ ہو چکی ہے، مسجد آپ دیکھیں نا اس سیکٹر کے اندر کتنی مسجدیں ہیں، جتنی جگہ ان میں سے آپ کتنے لوگ ہیں، 200 400 500 جتنے بھی لوگ آپ یہاں آئے ہیں، ہزاروں کے لوگ تو بہن ہیں نا، اب لوگ آپ چن کر تھوڑے سے آپ کو یہاں پر لا کر اللہ رب العزت نے رکھا تو زیادہ نظر تو آپ پر آ گئی نا، زیادہ نظر، ایک تو یہ ہے کہ آپ جو دعا کریں گے ڈبل طریقے سے آپ کی دعا کو بولیں گے، شک سے دعا ہی کرنی ہے، مانگنا ہے اللہ سے اللہ دے گا، تیرے والی ذات اللہ کی ہمیں مانگنا ہی آتا آپ کو لینا آتا ہے، نمبر دو بات یہ ہے مسجد کی چار دیواری کے اندر آپ نے نماز پڑھنی ہے، اجر اللہ اپنے خزانے سے عطا فرمائے گا، مسجد کی چار دیواری کے اندر روزہ رکھا، باہر کے روزے میں مسجد کے روزے میں اللہ رب العزت اجر کو بڑھا دیا، گھر کی نماز کے اندر مسجد کی نماز کے اندر اجر بڑھ گیا، نماز پڑھیں گے نماز کے بعد جو دعا کریں گے ڈبل طریقے سے پوری ہو رہی ہے، پھر اس کے بعد آپ کو کیا مل رہا ہے، یہ راتوں کے اندر کہا جاتا ہے تا رات آتی ہے، شب قدر کی رات آتی ہے، اس شب قدر کی رات کے اندر جو دعا مانگی جائے قبول ہوتی ہے، من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، حدیث کے اندر آتا ہے جس بندے نے یہ رات کو پا لیا، لیلۃ القدر کی رات کو پا لیا، اللہ رب العزت ماضی کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں، دوسری فضیلت، تین فضیلتیں آپ کی اور اس کے علاوہ جو فضیلت یہ ہے کہ اعتکاف کی فضیلت ہے، کیوں اللہ رب العزت نے آپ کو چن لیا نا، چن کر لے آیا نا، آپ کو آمن ہے فلان صاحب جو خان صاحب، چودھری صاحب، ملک صاحب، شیخ صاحب، فلان صاحب، فلان صاحب، شمس الرحمان صاحب، فلان صاحب، عمران صاحب، نذیر صاحب، آپ نہیں کہیں گے وہ ہمارے موقع کے بھائی بیٹھے ہیں، ان 10 دنوں کے اندر آپ کو کوئی نام سے پکارے گا بہر وہ دیکھیں وہ اعتکاف کے لیے کیے ہوئے وہ موقع آپ کے ناموں کے ساتھ کیا رکھ گیا موقع کیا یہ اعزاز یہ اکرام اللہ رب العزت نے آپ کے ساتھ کیا، اور حدیث کے اندر آتا ہے جو بندہ اعتکاف کے لیے آتا ہے اللہ رب العزت اس کو جہنم سے 3 خندق دور کر دیتا ہے، اب 3 خندق کتنی خندق خود کھدائی بھی کہا جاتا ہے کھودی جاتی ہے، روایت کے اندر آتا ہے 1 خندق زمین آسمان کے درمیان جو فاصلہ ہے وہ 1 خندق ہے، ایک اب خود آپ اندازہ کر لیں 3 خندق زمین آسمان ایک، پھر دوسری مرتبہ، پھر تیسری مرتبہ، جہنم سے آپ لوگ اتنا دور ہو گئے، نہ بیچارے ہمیں ایسی ہے نہ مانے اپنے آپ کو، اب بہر سورج نکلا ہو اس کو کوئی چاند تو کہہ نہیں سکتا، بہر روشنی ہے اس کو کوئی اندھیرا تو کہہ نہیں سکتا، تو ان سارے فضائل کے آپ لوگ مستحق بن رہے ہیں، یہ اس وجہ سے اللہ رب العزت نے آپ کو چن لیا، چن کر اللہ رب العزت نے مسجد کی چار دیواری کرنا دیا، تو آپ لوگ میرے بھائیو اس مسجد کی چار دیواری کے اندر رہنے کو قیمتی بنانا ہے، بہت قیمتی بنانا ہے، یہ وقت ہمیں معلوم نہیں ہے واپس آئے نہ آئے، پچھلے سالوں کے اندر کچھ لوگ ہمارے درمیان ہوں گے آج نہیں ہے، نہ جانے میرے اور آپ میں کون لوگ ایسے ہیں جو مردوں کی لسٹ میں ہیں، ہمارا فیصلہ ہو چکا ہے 15 شعبان شعبان کی شام ہمارا فیصلہ ہو چکا ہے، اب ہمارے رجسٹر تیار ہیں، فلاں صاحب جو ہے نا انہوں نے کب تک زندہ رہنا ہے، انہوں نے کب تک جو ہے وہ زندوں کی لسٹ میں ہے، موتوں کی لسٹ میں، محرم میں جانا ہے، سفر میں جانا ہے، ربیع
انسانی میں جانا ہے، اعتماد اللہ میں جانا ہے، اعتماد انسانی میں جانا ہے، کس مہینے کے اندر جانا ہے، یہ اللہ رب العزت نے لکھ دیا۔ ہمیں اس وقت پتا چلے گا کہ ہم مردوں کی لسٹ میں نہیں ہیں جب 15 شعبان آ جائے گی نا، 15 شعبان کی مغرب تک اگر ہم بچ گئے تو کہتے ہیں بچ گئے، بس بچ گئے بچ گئے۔ اس سے پہلے ہمارے پاس دیکھیں، آپ خود اندازہ کریں 15 شعبان کی اثر میں بھی میں نے خود اعلان سنا اس دفعہ، اثر کا وقت ہے، اعلان ہو رہا ہے فلاں بن فلاں دنیا سے انتقال کا معاملہ ہے۔ اب وہ کس وقت ان کا فیصلہ ہوا تھا؟ پچھلے سال 15 شعبان کو کا فیصلہ ہو چکا تھا کہ انہوں نے فلاں وقت کے اندر مرنا ہے۔ اب چاہے جوان ہے، چاہے بوڑھا ہے، بھیا ہے، نانا ہے، دادا ہے، پوتا ہے، نواسا ہے، سب نے جانا ہے۔ کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے نا، پوتا جو ہے وہ دنیا کے اندر، پوتا جو ہے وہ دنیا کے اندر ہوتا ہے، دادا جا رہا ہوتا ہے۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ دادا کے کندھے ہوتے ہیں، پوتے کا جنازہ ہوتا ہے۔ ایک مجھ سے بیان کر رہے ہیں، لطیفہ مجھ سے بیان کر رہے ہیں، مجھ سے بیان کرتے کرتے ایک جملہ ہمارے لگے، فرماتے ہیں کہ جب سفید داڑھی ہو جائے نا انسان کے جسم اور انسان کی داڑھی کے اندر سفید بال آ جائے نا، سمجھو فصل پک گئی ہے، موت کی کرانتی لگنے والی۔ اب سفید داڑھی کے بعد تو کوئی اور داڑھی کا سبب نہیں ہے، کوئی ہے نہیں ہے کوئی، اس کے بعد یہ تو نہیں ہے کالی کے بعد سفید آئے، سفید کے بعد نیلی آئے گی، پیلی آئے گی، پھر آئے گی، اس کے بعد جو ہے سفید داڑھی آخری جو ہے نا وہ فل اسٹاپ ہوتا ہے۔ ویسے بیان کر رہے ہیں کہ سفید داڑھی ہونے تو سمجھ لو کہ فصل پک چکی ہے، اب موت کی کرانتی لگنے لگی ہے، اپنا خیال کر لو۔ ایک منچلا سامنے جو ہے ایک لڑکا بیٹھا تھا، اس کے سامنے ایک دیہاتی بیٹھا تھا، اور دیہاتی بھی وہ تھا جو دہقان تھا، دیہاتوں میں کام کرنے والا تھا، کھیتی باڑی کرنے والا تھا۔ یہ لوگ بڑے زیرک ہوتے ہیں، بڑے عقل مند دانا ہوتے ہیں۔ ہم شہری لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے عقل مند ہیں، بڑے عقل مند ہیں، ہاں عقل مند جو ہوتے ہیں نا وہ دیہاتوں میں رہنے والے جو لوگ ہوتے ہیں، بڑے اللہ نے ان کو عقل سے نوازا ہوتا ہے۔ تو منچلا بیٹھا ہوا ہے، جوان بیٹھا ہوا ہے، اس نے جانا کوئی مالی بابا جی بال پک دادا جاڑی جو ہے نا سفید ہو چکی ہے، خیال کرو خیال کرو۔ وہ آگے سے کہنے لگا بیٹا خیال تو بھی کر، ہم لوگ دیہاتی لوگ ہیں، ہم لوگ فصلیں کاٹنے والے لوگ ہیں، ہم جب فصل کاٹتے ہیں جب ہماری فصل پک جاتی ہے نا، ہماری گندم پک جاتی ہے نا، ہم کراتی لگاتا شروع کرتے ہیں، اس کے اندر ہرا گھاس بھی آتا جاتا ہے، ہرا گھاس بھی ہم کاٹتے جاتے ہیں۔ اور کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے نا، موت کا فرشتہ آتا ہے، دادا کو چھوڑتا ہے، پوتے کو لے جاتا ہے، نواسے کو نانا کو چھوڑ جاتا ہے اور نواسے کو لے جاتا ہے۔ تو یہ اللہ رب العزت نے جو ہے نا یہ ایک وقت مقرر کیا ہوا ہے، اذا جاء اجل لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون۔ ارے میرے بھائیو آپ خود دیکھ رہے ہوتے ہیں، یہ جوان بچہ جو ہے وہ دنیا سے جا رہا ہے، دادا بیٹھا ہے، دادی بیٹھی ہے، نانا بیٹھا ہے، نانی بیٹھی ہے، ماں باپ بیٹھے ہیں، وہ بچہ دنیا سے جا رہا ہے۔ تو یہ کوئی قاعدہ کلیہ طریقہ نہیں ہے کہ جو آئے گا وہ بوڑھا ہو کر ہی جائے گا۔ میرے بھائیو میرے بھائیو جو آئے گا اللہ رب العزت نے اس پر موت کا وقت مقرر کر دیا ہے۔ اب کوئی 20 سال کی عمر میں جائے گا، کوئی 30 سال کی عمر میں جائے گا، کوئی 50 سال کی عمر میں جائے گا، کوئی 100 سال کی عمر میں جائے گا، جانا ہے، ہر بندے نے جانا ہے، جائے گا، رہے گا کوئی بھی نہیں۔ لیکن خوش نصیب لوگ وہ ہیں جو دنیا میں رہ کر اللہ رب العزت کو راضی کرنے والے ہیں، اور دنیا میں وہ لوگ ہیں جو جڑے ہوئے لوگ ہیں جو اللہ رب العزت کے یعنی احکامات کو بجا عمل لاتے ہیں اور اللہ کے احکامات کو مطابق اپنی زندگی گزارتے ہیں۔ تو اس لیے میرے بھائی آج میرا ارادہ یہ تھا کہ میں آپ حضرات کے سامنے صرف اور صرف آپ کا تعارف ہوں اور اپنی بات مختصر کروں، لیکن بات پھر بھی تھوڑی سی میرے جاتے ہی کرتے ہیں۔ تو میرا صرف آپ حضرات سے یہی یعنی گزارش ہے کہ آپ حضرات اپنی دعاؤں کے اندر ہم سب کو یاد رکھیں۔ آپ لوگ بہت نیکی لوگ ہیں، حقیقت میں یہ کوئی خطابت کی ملوا سازی زبان نہیں ہے، حقیقت میں آپ لوگ جو ہے وہ بڑے قیمتی لوگ ہیں۔ آپ لوگ اپنی قدر پہچان ہیں، قیمتی وقت ہے اس کو ذہن نہیں کرنا، ایک ایک لمحہ آپ اس کو قیمتی بنا دیں، آپ اس کو قیمتی بنا دیں۔ موبائل جس کے پاس ہے آپ یقین کریں موبائل پہ ایکسائٹ کرتے ہیں، یہ 10 دن آپ اپنے آپ سے موبائل پہ، جتنے بھی میرے جوان ہیں ساتھی میں ان سے ایک ہاتھ باندھ کر کے گزارش کرتا ہوں، موبائل کو اپنے آپ سے دور رکھتے ہیں۔ آپ یہ صرف اللہ اور آپ کے درمیان کا ایک وقت ہو بس۔ آپ یقین کریں ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ امام عارف آدمی جب اعتکاف کر کے نکلتا ہے نا،
ہر بندہ اس تفتی قلب پر پڑے گی اس داخل مفتی ہر بندہ اپنے غیبان کو مفتی ہے اپنے غیبان کے اندر جب ڈالو گے فسو فترا اذا انکشف الغبار افرس تحت رجلی کا ہم بیمار جب ہمارے اوپر سے گرد اٹھے گا نا پھر ہمیں پتا چلے گا ہم گھوڑے کے سوار ہیں یا گدھے کے سوار ہیں ہمیں پھر پتا چلے گا حدیث پاک کے اندر آتا ہے اعتکاف کرنے والا جو اعتکاف کرتا ہے اور اعتکاف کر کے ان 10 دنوں میں اللہ رب العزت کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے اور جب اعتکاف چاند رات ہوتی ہے چاند رات میں جب وہ نکلتا ہے مسجد کی چار دیواری سے نکلتا ہے وہ چار دیواری سے کس حال میں نکلتا ہے فرمایا اس حال میں نکلتا ہے کہ جیسے آدھی بچہ کوئی اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو اس کے جسم کے اوپر کوئی گناہ کی گندگی نہیں ہوتی موقف آدمی بالکل اس انداز سے پاک اور صاف ہو بچا رہا ہوں یہ بھی نہیں ہے آپ کو اپنی فضیلت بتا اس سے اوپر کی فضیلت بتاؤں بتانی چاہیے تھوڑا سا آگے ہو جائے ایسے ہو تو بیٹھے پھر آپ کو بتاتا ہوں آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ نورانی مخلوق جو ہے وہ مسافر کرے چاہتے ہیں جب آپ لوگ اعتکاف کر کے یہاں سے نکل کے جا رہے ہوں گے روایت کے اندر آتا ہے راستوں کے اندر اعتکاف کرنے والوں سے فرشتے اللہ کے نورانی فرشتے ان کا استقبال کر رہے ہوتے ہیں اور ان سے مسافہ کر رہے ہوتے ہیں مسافہ کس سے کیا جاتا ہے آپ بتائیں کوئی بزرگ آ گیا اس سے مسافہ کر دیا اس سے مسافہ کر دیا نیک آدمی ہے اچھا آدمی ہے میں ایک بزرگ سے ملا حاج سندر بابا یہ کون بڑے بزرگ گزرے ہیں 137 سال کی عمر 1880 کی پیدائش کی ابھی کچھ عرصہ پہلے ہو گیا انتقال آپ یقین کریں انسان نہ اپنے گناہوں کی قدر اس کا جسم بھاری ہو جاتا ہے جب میری ان سے ملاقات ہوئی تو نشوت کی عمر 127 سال تھی 127 سال اور 137 سال کی عمر میں ہوں پہلی دفعہ جب میرے سے ملاقات ہوئی تو آپ یقین کریں میں آپ سے ملاقات میں جب کی ہمیں ملا ہوں سے اللہ اور اسے ملا کریں کوئی نئے بندہ آ جائے نا اس سے صفا کیا کریں اس کے پہلی چائے ہے گناہ دھلتے ہیں میں نے جب اسے ملاقات کی نا گلے میں ملا گلے مل کے جب میں ہٹا واپس ولا بلا ثم تلا تین قسم کھا کر کے روحانی سے ہوں ممبر رسول پر بیٹھا ہوں میں نے اپنے جسم کو اتنا ہلکا محسوس کیا اتنا ہلکا محسوس کیا کہ پتہ نہیں سب کیا ہو گیا ہلکا پھلکا اپنے آپ کو محسوس کرنا شروع اللہ والوں کے جب قریب جاتے ہیں نا اللہ والے جو ہے پھر اللہ رب العزت ان پر جو روحی روحانی روحانیت ان پر برسا ہوتا ہے نا اللہ رب العزت اس کی وجہ سے عام ہونے لگتے ہیں کیونکہ یہ لوگ اللہ کے چنے ہوئے لوگ ہوتے ہیں جیسے آپ اللہ کے چنے ہوئے بن گئے ہر منا پاس کا نام کرے ہوں گا بہت بڑے اللہ والے ہوتے ہیں بیٹھے ہوئے ہیں پہلے وقتوں میں پنکھے نہیں ہوتے تھے تو وہ پنکھا جو ہے نا وہ جو ہاتھوں کا پنکھا ہوتا نا آپ بزرگ کے لوگ زیادہ اچھے طریقے سے جانتے ہیں وہ ہاتھوں سے یعنی پنکھا دیا کرتے تھے تو حضرت تشریف فرما ہے ہندوستان کے اندر تو ایک خادم ہے وہ پنکھا جو ہے ان کو دے رہا ہے ہوا ان کو دے رہا ہے وہ آ کر کہنے لگا ایک شخص آیا آ کر کہنے لگا کہ حضرت آپ کہتے ہیں کہ نیک بندے کا پڑوس قبر کے اندر ہو تو اس کو فائدہ ہوتا ہے یہ کیسے مجھے نہیں سمجھ آیا مجھے نہیں سمجھ آیا اللہ والوں کی باتیں بھی بڑی ہوتی ہیں تو انہوں نے کہا اچھا میں تمہیں اس کا جواب نہیں دیتا میں صرف ایک تم سے سوال کرتا ہوں مجھے یہ چیز بتلاؤ کہ یہ پنکھا مجھے دے رہا ہے ہوا یہ مجھے دے رہا ہے یا آپ کو دے رہا ہے یہ آپ کو دے رہا ہے آپ کو ہوا آ رہی ہے آپ کو فائدہ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا بالکل فائدہ ہو رہا ہے مجھے دے رہا ہے یہ آپ کے لیے خاص دے رہا ہے خاص آپ کے لیے دے رہا ہے لیکن فائدہ آپ کو ہو رہا ہے بالکل اسی طرح جب انسان دنیا سے جاتا ہے قبر کے اندر جاتا ہے دائیں بائیں پڑوس اچھا ہوتا ہے اللہ رب العزت ان کے اوپر رحمت کی مسلسل بارش فرماتا ہے تو جہاں اس اللہ والے پہ رحمت کی مسلسل بارش ہو رہی ہوتی ہے اس کی برکت سے جو میرے جیسے گنہگار ہوتا ہے اللہ رب العزت اس پر بھی رحمت کی مسلسل بارش فرماتا ہے
اس کے لیے بخشش فرما دیتے ہیں. ہر مولانا سرفراز خان صدر جی کو امام اہل سنت پر جواب کرتا ہوں, پوری دنیا کے علماء نے پوچھا وہ بڑے اللہ والے گزرے ہیں, مرزا علی رہنے والے تھے, جان لوگ کی عمر بھی فارغ تھی, انتقال ہوا بھی کچھ سال پہلے, چار پانچ سال پہلے ان کا انتقال ہوا. گکھڑ منڈی کا جو بہت بڑا قبرستان ہے ان کے اندر دفن کیا گیا. یہ لوگ اس وجہ سے آپ کی بات لاؤں, لوگ اللہ کے برگزیدہ لوگ ہوتے ہیں, اللہ کے چنے ہوئے لوگ ہوتے ہیں, جیسے آپ لوگ ہیں ایسے, کیونکہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ملا رہا ہوں, آپ لوگ بھی چنے ہوئے لوگ. جب ان کو دفنایا گیا وہاں پہ تو ہمارے بزرگ مولانا مولانا صوفی عبدالحمید نور اللہ مرحبہ اور مولانا عبدالرحمان اشرفی, یہ جو جامع اشرفیہ کے بہت بڑے شیخ الحدیث ہیں, انہوں نے رات کو خواب کے اندر دیکھا, جس رات کو میں انتقال دفنا دیا رات کو انہوں نے خواب کے اندر دیکھا. وہ خواب کیا تھا؟ ظاہر سی بات ہے حدیث کی خدمت کرنے والا, قرآن کی خدمت کرنے والے لوگ, وہ جب دنیا سے چلے جاتے ہیں نا پھر ان کا وہ تار جو ہے نا وہ ملی ہوئی ہوتی ہے, وہ پوچھتے بھی ہیں ایک دوسرے سے, ہاں کیا معاملہ ہو, بتا تو صحیح کیا معاملہ ہو, مجھے بھی تو کوئی بتا, میں بھی معاملہ تو. اب رات کا وقت ہوا, کیا دیکھتے ہیں خواب کے اندر, وہ شیخ الحدیث, وقت کا شیخ الحدیث, میرے جیسا معاملہ نہیں, وقت کا شیخ الحدیث جو حدیث کی خدمت کرنے والا ہے, اپنی جوانی اپنا بڑھاپا دین کی خدمت میں لگا دیا. رات کو خواب کے اندر دیکھتا ہے جس رات حضرت کو دفنایا گیا, رات کو خواب کے اندر دیکھتا ہے قبرستان کے اندر ہم جا رہے ہیں, قبرستان کے باہر کھڑے ہیں, کیا دیکھ رہے ہیں, اس قبرستان میں حضرت کے دفن کرنے کے بعد جب لوگ باہر نکلتے ہیں, اس ان حضرت کی برکت سے اس قبرستان کی چار دیواری کے اندر سے جتنے بھی مرضی جانور ہیں, سانپ ہیں, بچھو ہیں, نیولے ہیں, جتنے بھی مجھے جانور ہیں سارے بول بول قبرستان سے باہر نکل رہے ہوتے ہیں. میرے بھائیوں یہ بزرگ لوگ ہوتے ہیں, اللہ والے لوگ ہوتے ہیں, ان کے ساتھ ہمارا تعلق ہونا چاہیے, ان کے ساتھ ہم دیکھیں. اب آپ لوگ یہاں آ گئے ہیں, اب لوگ چار دیواری کے اندر آ گئے ہیں, اب آپ لوگوں نے اللہ سے اپنے آپ کو منوا لیا, من اللہ کو مان چکا ہے, اللہ کو مان چکا ہے, مانا ہے تو اللہ رب العزت نے آپ کو بلوایا ہے, آپ کو لے کر آئے. میرے جوان ساتھی یہاں پر بیٹھے ہیں, بڑی خوشی ہوتی ہے, بزرگ بھی بیٹھے ہیں ماشاء اللہ, جوان ساتھی بھی بیٹھے ہیں, یقین کریں آپ لوگ خوش نصیب ہیں, واللہ آپ لوگ خوش نصیب ہیں, واللہ آپ لوگ قابل رشک لوگ ہیں, لیکن وقت کو میرے بھائیوں ضائع نہیں کرنا. میں بزرگوں سے نہیں کہہ رہا, اپنے اپنے عمر میں اپنے جوان ساتھیوں سے کہہ رہا ہوں, اپنے وقت کو ضائع نہیں کیجیے گا. آپ یقین کریں 10 دن آپ اس انداز سے گزار لیں, اللہ رب العزت آپ کو ایسا ڈاکٹروں نے اعلان کر دیا کہ حضرت جو ہے وہ دنیا سے جا چکے ہیں,
بس آخری وقت میں یہاں تک ہو گیا کہ ڈاکٹر نے باقاعدہ اندر چیک کیا اور چیک کرنے کے بعد انہوں نے پوری تسلی کرنے کے بعد باہر آ کے اعلان کروایا کہ پرائیویٹ میں اعلان کر دو کہ یہ بزرگ جو ہے نا ان کا انتقال ہو چکا ہے تو پھر دفن کا انتظام کر لو کیونکہ وہ ڈاکٹر بھی یعنی حضرت کے امیدی میں ہی سے ہوتے تھے اکثر ایسے ڈاکٹر پرائیویٹ میں ہوا پھیل گئی جزاں پھیل گئی کہ آج سب دنیا سے جا چکی ہیں کفن دفن کا انتظام شروع ہونے لگا ڈاکٹر آدھے پونے گھنٹے کے بعد جب واپس اندر جاتے ہیں حاج صاحب ذکر کر رہے ہیں سبحان اللہ کہیں نا حاج صاحب سے پوچھا گیا حاج صاحب جی کیا آپ کو تو دل میں کچھ کر رہا زبان میں بنا چکی تھی کہا میں نے وہ روایت سنی ہوئی تھی نا کہ یہ عمل کرو گے اس وقت تک تمہیں موت نہیں آئے گی جب تک جنت کے اندر تم اپنا ٹھکانا ہے میں نے جوانی سے وہ عمل شروع کیا ہے میں اس وقت تک نہیں مروں گا جب تک اللہ رب العزت جنت کے اندر مجھے میرا ٹھکانا نہیں ملا وہ عمل کیا تھا ہر روز ہزار مرتبہ درود شریف پڑھنا لمبا نہ پڑھے نا آپ کو میں چھوٹا سا درود دیتا ہوں پڑھیں گے نا آپ کو انشاءاللہ میں بھی پڑھوں گا میں پہلے کہتا ہوں کیونکہ میری مثال آپ کو سمجھانے کی تو نہیں میری مثال آپ کو اس بال کی ہے کہ دیوار پر پھینکی ہے اپنی طرف آئی میں تو تکرار کی نیت سے آپ کے سامنے میرے آپ بزرگ ہیں پڑھے ہیں نا کیسے گستاخی کر سکتا ہوں آپ حضرات میں اپنی بات کروں ایک ہوتا ہے نا درود ابراہیم وہ پڑھیں گے تو بہت اچھا اگر نہیں پڑھ سکتے 10 منٹ کے اندر آپ ہزار مرتبہ یا چلیں میرے جیسا کوئی بہت زیادہ کم علم کم فہم ہوا نہ زبان اچھی چلتی ہوئی تو 20 منٹ لگا صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ اس کو پڑھنا شروع کریں میرے خیال میں 15 منٹ میں آپ ہزار مرتبہ شکر ادا کریں گے ایسا ہے نا اور فرما دیا روایت کے اندر آ گیا 15 یعنی 1000 مرتبہ جس بندے نے ہر روز اسے معمول بنا دیا اس وقت تک اسے موت نہیں آئے گی جب تک اسے جنت کے اندر ٹھکانا دکھلا نہیں دیا جائے گا اس لیے آپ بھی اس پر کوشاں ہو جائیں ان شاء اللہ تعالیٰ جہاں آپ دوسری بات کرتے ہیں وہاں پر آپ بھی صلی اللہ علیہ وسلم آپ دیکھیں ان شاء اللہ تعالیٰ موقع ملا تو آپ کو درود شریف کے سائے کی بات میں پڑھوں گا ان شاء اللہ تعالیٰ پتا چلے گا کہ درود شریف کیا ہے اور درود شریف کی فضیلت کیا ہے اللہ رب العزت ہم سب پر عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین اللہم